سلام عليكم، سلام عليكم، بات کریں بھائی. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. آواز آ رہی ہے؟ جی آواز آ رہی ہے. کیسے ہیں بھائی صاحب، خیریت سے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. شاہین عباس بات کر رہا ہوں فنلینڈ سے. خدا آپ کو عزت دے. کیسے ہیں؟ بات کریں الحمدللہ بھائی. الحمدللہ. میں نے الحمدللہ. پچھلی ویڈیو میں آپ سے سوال کیا تھا کہنا تقلید کے بارے میں. کہنا اگر کوئی اصولی شیعوں کو چھوڑ کے اگر معصوم کی تقلید کرتا ہے تو اس کے لیے سوال جواب کرنا یا اپنے معلومات کرنا دین کے حساب سے وہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے, کیونکہ عام بندے کو حدیث کی اتنی نالج ہوتی نہیں ہے. تو اب میں نے آواز نہیں آ رہی آپ کی، آواز آپ کی کٹ گئی بھائی. جو حدیث کے ترجمے ہیں، اگر وہ صحیح ترجمہ ہے، آپ کو ترجمے پہ اعتماد ہے، تو آپ پڑھ سکتے ہیں، عمل کر سکتے ہیں. لیکن اور یہ تو آپ کو معلوم ہے نا, شیعوں کی جو ترجمے حدیثوں کے وہ انگلش میں بھی نہیں مل پاتے, اردو میں بھی بڑا مشکل ہوتا ہے, اور آن لائن کوئی اس طرح ہوگا کی ہے جیسے اردو میں تو اس بہت طرح. ہوتے ہیں. میں نے سنا اردو میں ہے سب کچھ، اردو میں نہیں ہے. ہاں لیکن ڈیجیٹل ہی نہیں ہے نا, ایک وہ آپ کو پھر بکس خریدنی تو پڑیں گی پھر وہ. پھر تو آپ کو پیسہ خرچ کرنا ہوگا نا بھائی. لندن میں نہیں نہیں رہتے ہیں، پیسہ دو خرچ ایک کرنے دو کی ایک ضرورت دو نہیں سو ہوتی. پاؤنڈ لگا دیں، اس میں کتاب خرید لیں ہم نا، نہیں مفت نہیں کی کتاب. اچھا مفت کی چاہیے آپ کو؟ مفت کی؟ نہیں اچھا نہیں آپ نہیں میرے پاس ہوتا تو آپ کو بھیج دیتا، یا پیسے بھیج دوں آپ کے لیے، آپ کتاب خریدیں، نہیں نہیں چندہ جمع کریں ایسا آپ کوئی کے لیے. مسئلہ نہیں ہے. لیکن اچھا بات یہ کہ کتاب میں سے اب جیسے مجھے اتنا حدیث کے بارے میں نالج نہیں ہے, اب مجھے کوئی اسپیسیفک ٹاپک اگزامپل لینے چلے متا کے بارے میں مجھے حدیث ڈھونڈنی ہے, تو وہ واہ، ڈھونڈنا بہت کتاب میں آسانی سے سے بڑا مل جائے گا مشکل ہے. بھائی، آسان سے مل جائے گا. کتاب ایک دفعہ کھول دینا، کتاب کی فہرست ہوتی ہے، دو تین دن اچھا لگتے ہیں آپ کو کتاب میں آشنا ہونے کے لیے. اس میں دو تین دن آپ لگانے، آپ کو پتہ چل جائے گا کون سے مطالب کس کس جگہ پہ ہیں. ہر کتاب کی عام طور پہ فہرست ہوتی ہے، فہرست میں لکھا ہوتا ہے کہ یہ کس موضوعات پر ہے، تو اس میں آپ ڈھونڈ لیں، پر پڑھنا پڑتا ہے. اس میں کافی لذت ہے، بہت معنویت ہے، بہت روحانیت ہے حدیث اہل بیت علیہ السلام پڑھنے میں، مولا کے کلام پڑھنے میں. تو آپ اس پہ، ہاں یہ جو آپ کو مولوی لوگ سناتے ہیں کہ آپ حدیث نہ پڑھیے آپ گمراہ ہو جائیں گے، یہ سب بکواس ہے، یہ کفر ہے، بلکہ دشمنی ہے اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ. ہاں آپ حدیث کی کتاب خریدیں وہ، لیکن مجھے اب میں اردو زبان میں کتابیں نہیں پڑھتا بھائی. مجھے اردو زبان نہیں معلوم کہ کون سی کتابوں کا ترجمہ حاصل ہے نہیں ہے، وہ آپ اپنے برادران سے پوچھیے، وہ آپ کو بتا دیں گے. لیکن آپ کو یہ بھی معلوم ہے نا کہ اردو میں اگر ترجمہ میں پڑھوں بھی تو ترجمے کے اندر بھی اکثر ڈنڈی ماری بھی ہوتی ہے, جیسے کہ آپ نے اس کے بارے میں آشنا کروایا ہمیں کہ ایاک نعبد ویاک نستعین کے کس طرح وہ ترجمے غلط ہیں ہماری اردو زبان میں. تو میرا اصل میں سوال یہ تھا, میرے پاس مطلب ایک خیال آیا مجھے کہ نا اگر میں معصوم کی تقلید کرتے ہوئے اگر سستانی کی ویب سائٹ یا کچھ اس طرح سے, کیونکہ ہمارے مسائل تو بالکل نارمل ہوتے ہیں نا جنرل, جو جن پہ سب کا اتفاق ہوتا ہے, تو اگر وہ ان کی ویب سائٹ سے اگر میں کچھ دیکھ لوں جیسے نکاح کے پر فتویٰ یا متاع کے اوپر یا کچھ بھی اس طرح کے جنرل مسائل ہوتے ہیں, تو جی کیا وہ صحیح ہوگا میرے لیے؟ یا بہرحال اگر بات یہ ہے کہ اہل بیت علیہ السلام کا فرمان یہی ہے کہ آپ اہل بیت علیہ السلام اور ان کی باتوں کا اتباع کریں، ان کے فرمان، یہ کہیں ان کا فرمان نہیں ہے کہ آپ کسی کا فتویٰ لے کے بیٹھ جائیں. تو یہ اہل بیت علیہ السلام کے طریق سے ایک انحراف ہے کہ آپ ایک شخص کے رائے پہ عمل کرتے ہیں اور اہل بیت علیہ السلام کے آراء کو چھوڑتے ہیں. تو بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ کتب حاصل کریں، ان کے طرح. اگر اکثر یہ ہوتا ہے کہ اگر ایک کتاب کے دو ترجمے ہیں تو ان ترجموں کا اگر آپ مقایسہ کریں تو بھی کافی اندازہ ہو جاتا ہے کہ دو دو شخص نے ایک ہی جیسا ترجمہ کیا ہے، تو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ ترجمہ صحیح ہے. پھر ایسے لوگ ہوں گے جن کو حدیث آتے ہوں، ان سے آپ پوچھ لیجئے کہ یہ ترجمے میں مجھے شک ہے، یہ کیا یہ ترجمہ صحیح ہے. بہرحال حجت جو ہے وہ کلام اہل بیت علیہ السلام ہے. اور یہ طریقۂ کار کیا، ہم علماء کی تقلید کریں. علماء یہ اصل میں شروع جو ہوا ہے نا، یہ یہود سے شروع ہوا. یہ علماء کی تقلید کا سلسلہ یہ یہود سے شروع ہوا تھا، اور یہود عراق میں بہت تھے. یہود یہ بابل جو ہے نا، یہ بابل یہودیوں کا مرکز تھا، کوفے کے بالکل قریب، کوفے کے بالکل ساتھ بابل جو تھا، یہ یہودیوں کا مرکز تھا. اور یہودیوں کا سب سے بڑی جو کتاب ہے تلمود، ایک تلمود ہے تلمود شامی، ایک تلمود ہے تلمود بابلی. تلمود شامی جو ہے وہ بہت چھوٹی کتاب، اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. سب قوانین جو ہیں، اجتہادات جو ہیں، فقہ جو ہے یہودیوں کا، وہ تلمود بابلی ہے. تو بابل میں اس زمانے میں یہود بہت سارے تھے، اور اجتہاد کا مرکز بھی کوفہ تھا. اجتہاد کا ابو حنیفہ جہاں سے اٹھا ہے، ہاں اٹھا جی ہے. جی جی
تو اجتہاد کا اساس بھی مسلمانوں نے جو لیا ہے یہ غیر مسلم سے لیا ہے، یہودیوں سے لیا، پھر ہمارے علماء نے مخالفین سے سیکھا ہے، عمریوں سے سیکھا ہے. تو اصل اجتہاد کا وہ طریقہ کار ہے وہاں سے، یہ اجتہاد و تقلید. تو لہذا یہ اجتہاد و تقلید جو بالکل غیر اسلامی غیر شرعی، اہل بیت علیہ السلام سے اس سے منع کیا، اگر آپ اس کو چھوڑ دیں اور آپ کتاب اللہ و سنتی، لیکن میں نہیں کہتا کہ ہر شخص خود حدیث پڑھے، علماء کا کام ہے، علماء کا کام ہے کہ حدیث کو میسر کریں عوام کے لیے، حدیث کی صحیح شرح کریں، حدیث کی بیان کریں، ترجمہ کریں، شروح لکھ دیں تاکہ عوام اس پہ عمل کر سکیں. ابھی علماء کا کیا کام ہے؟ فتاوی. علماء وہ مراجع مجتہدین کے فتاوی لوگوں کے لیے میسر کرتے ہیں. اگر یہی کام ہم حدیث کے لیے کریں تو یہ کوئی، ہاں ہر بچہ شروع دن سے وہ حدیث سیکھے گا کہ نماز کیسے پڑھنی ہے، وضو کیسے کرنا ہے، مثلا مختلف احکام، نماز روزے کے احکام کیسے ہیں، تو وہ کوئی مشکل ہی نہیں رہتا نا. مشکل یہ ہے کہ صدیوں سے ہم نے یہ سلسلہ کار چھوڑ دیا ہے، تو اب ایک مشکل لگتا ہے، لیکن یہ ممکن ہے، کرنے والی چیز ہے. آپ انشاءاللہ ہمت کریں. ٹھیک ہے بھائی؟ ہاں بے سر، آپ بات صحیح کہہ رہے ہیں، کیونکہ ابھی ہم اگر تقلید کی بات کریں اصولی، اس کے اندر تو وہ اندھی تقلید ہی کر رہے ہوتے ہیں، ان پہ ہم نے اندھا یقین کیا ہوا ہے کہ وہ صحیح حدیث کے تھرو ہی فتویٰ دے رہے ہیں. تو بالکل یہ بات، باقی آپ یہ سمجھ سکتے مجھے کہ یہ تو اندھی تقلید ہو گئی واقعی. اور مجھے نا کچھ کتابیں حدیث کی اگر ریکمینڈ کر دیں. مجھے اردو زبان بالکل کتابوں کا پتہ نہیں بھائی، میں اردو زبان کی کتابوں کا بالکل نہ مطالعہ کرتا ہوں نہ میرے پاس کوئی ہے. میں اس کا ترجمہ، عربی کتابیں جو ہیں، بہترین کتاب جو ہے اصول کافی فروع کافی ہے، بہترین کتاب من لا یحضرہ الفقیہ ہے، بہترین کتاب آپ کی خدمت میں عرض کریں کمال الدین ہے، بہترین کتاب آپ کی خدمت میں عرض کریں کہ الغیبہ للنعمانی ہے، بہترین کتاب آپ کی خدمت میں عرض کریں بحار الانوار ہے، بہترین کتاب آپ کی خدمت میں عرض کریں وسائل الشیعہ ہے، مستدرک وسائل الشیعہ ہے، بہت سارے شیخ صدوق کے سب کتابیں بہترین ہیں. ٹھیک ہے نا؟ یا علی مدد، یا علی مدد، خدا حافظ، خدا حافظ، خدا آپ کو عزت دے. یا علی مدد، خدا حافظ.